अस्सलाम वालेकुम। सोशल मीडिया के हीरे मोतियों, बहनों और बेटियों, कल मैंने एक पोस्ट की थी ना कि खान साहब के लिए एक खुशखबरी का आंसर है। तो ये आज का जो एक इस केस के अंदर जो 190 मिलियन पाउंड का केस है अलकादर वाला, उसमें सजा होने का एक सिलसिला था। एक गाड़ी किसी कीचड़ के अंदर फंस जाए ना, तो 4x4 व्हील भी लगा लो तो गाड़ी का टायर जो है वो उसी के अंदर नीचे धंसता जाता है। और गाड़ी जो है, ये खान साहब के लिए बहुत अच्छा हुआ है कि छोटे लेवल की अदालत ने जिस तरह साइफर का मामला करना था, क्योंकि वो अदालतें बेचारी अपने बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अपनी ज़ात की प्रोटेक्शन के लिए फैसले तो उन्होंने ना चाहते हुए भी करने थे। जैसे कर लें कि एक शेख सादी की हकायत थी, उसको मैं आपके सामने बयान करना चाहता हूँ। एक शख्स को सजाए मौत होगी। उस शख्स ने कहा मैंने मर तो जाना है, क्यों ना मैं बादशाह को तमाम लोगों के सामने बेइज्जत करूं, जलील करूं। वो तमाम लोगों के सामने बादशाह को गालियां देना शुरू हो गया, ये है बादशाह, जलील, कमीना, ये वो। अब बादशाह ने एक वजीर से पूछा कि ये शख्स क्या कह रहा है। वो वजीर कहता है उसे पता था कि ये शख्स बेगुनाह सजाए मौत चढ़ा है। उसने कहा कि ये कह रहा है कि बादशाह सलामत का इकबाल बुलंद हो और ऐसी हजारों सल्तनतें दें। ये उनका जो फैसला है बहुत जबरदस्त फैसला है, मैं दिलो जान से मानता हूं। बादशाह ने कहा जाओ इसकी जान बख्शी कर देते हैं। उस दौर में यही होता था। अब ये बादशाह का एक फैसला था जान सजाए मौत देने का, जान सजाए मौत देने का, और वजीर की हिकमत की वजह से इस शख्स की जान बच गई। पास एक और वजीर खड़ा था, उसने कहा कि बादशाह सलामत, ये शख्स आपको गालियां दे रहा था, ये शख्स आपको गालियां दे रहा था और आपने गालियां सुन के और ये बात करके तो उसकी सजा माफ कर दी। हालांकि वो शख्स सजा का मुस्तहिक था। बादशाह ने परा में कहा कि तुम्हारे सच के अंदर खबासत की बू आ रही है और उसके झूठ के अंदर हिकमत की खुशबू थी। तो दोस्तों, कहने की बात यह है कि ये वाला जो फैसला हुआ है ये खबासत की बू वाला फैसला है। इंशाअल्लाह हिकमत की खुशबू वाला फैसला भी आएगा। एक बार फिर दोबारा हाई कोर्ट के चक्रों में इस सारे सिस्टम को कर दिया गया है, यानी केस डिले करने के लिए कि जैसे साइफर का केस खत्म हुआ, इस तरीके से अब ये हाई कोर्ट की तरफ केस जाएगा, वहां से सजा मुअत्तल होगी और फिर यानी कि ये 190 मिलियन पाउंड का केस, ये कोई यहां से चोरी नहीं हुई। मिसाल के तौर पे आपका एक बहुत बड़ा फार्म हाउस है, उस फार्म हाउस की एक चीज यहां से उठा के उसी फार्म हाउस के ऊपर लगाना, बाहर भी नहीं लेके जाना, अपने अकाउंट में भी नहीं डालना, तो ये चोरी किस तरीके से हो सकती है। पैसा हाई कोर्ट के उस डरबे के अंदर आया, सुप्रीम कोर्ट के तमाम चीजें। अब यहां जिस तरह हम लोगों के ऊपर सजाएं और पुलिस पीछे भागती है, करवाया जाता है कि इन लोगों को गिरफ्तार करो, ये करो, इनसे स्टाम्प पेपर लिखाओ, इनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाओ, खौफ पैदा करना। मेजॉरिटी लोग खौफ में नहीं आते, वो आगे बढ़ते चले जाते हैं। तो मैं यहाँ ये कहना चाहता हूँ कि ये छोटे लेवल के जज जो हैं ये खौफ में मुब्तला होते हैं। इन्होंने अपने मुस्तकबिल की सीढ़ियों में, अब जैसे तारक जहांगीरी थे, तारक जहांगीरी की डिग्री बिल्कुल 100% सही थी। जब इस्लामाबाद की 3 सीटें बढ़ जाने लगी तो उस वक्त तारक जहांगीरी के खिलाफ जाली डिग्री का एक पलंदा कायम कर दिया गया और अपने अज़ाइम और अपने सिलसिले जो हैं
جو ایک آئینی ترمیم کرنی تھی، یہ 3 چلے جاتے تو اور رولا ہو جاتا، اس کو برقرار رکھنے کے لیے تو دوستو ہم ویلاگ کرتے ہیں بڑی باریکی کے، سوچ سمجھ کے، ہمیں پتہ ہے کہ اس کی سزا ہمیں کیا ملنی ہے۔ ہم ان ویلاگوں کے ذریعے ہی تو آج نوک کے اوپر ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ آواز بند کر دی جائے۔ ہم فوج کے خلاف کبھی بھی نہیں ہیں، یہ بات یاد رکھیں۔ فوج پاکستان کے ماتھے کا جھومر ہے، لیکن کچھ ایسے عناصر ہیں جو مس گائیڈ کرتے ہیں، کیونکہ آرمی کا شعبہ سیاسی شعبہ تو نہیں ہوتا نا۔ اگر وہ سیاسی شعبہ ہو تو مشرف کتنے مضبوط اقتدار کا مالک تھا، آخر میں اس نے ہتھیار کیسے ڈالے؟ آپ کے سامنے تھا، وکلا کی ایک تحریک سٹارٹ ہوئی اور یہ کیا اور وہ کیا اور استعفیٰ ایک، یعنی کہ ان اداروں کے اندر کچھ ادارے ہوتے ہیں جو مس گائیڈ کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں یہ کر دیجئے جی، کچھ نہیں ہوگا، وہ کر دیجئے، حالانکہ ہو سکتا ہے کہ ایک جنرل عاصم منیر یہ سب کچھ کرنے کے لیے کہہ رہے ہوں کہ یار میں نہیں کرنا چاہتا۔ ان کے نہ کرنے کی چاہت میں بھی کچھ لوگ ایسے معاملات کر، اب مجھے یہ خوشی ہے کہ یہ لوگ جو رہا ہوئے ہیں 25 مئی کے حوالے سے، تو مجھے خوشی ہے، میں عاصم منیر کو، باقی اور میٹرز میں عاصم منیر کے خلاف ہو سکتا ہوں، لیکن جو لوگ چھوٹے ہیں، عاصم منیر چاہ سکتے تھے کہ ان کو سزائے موت بھی ہو جائے، 10 سال سزا ہے۔ کچھ لوگوں کو وہ کہنا چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ معافی نامے لکھ دیں اور ہم انہیں چھوڑ دیتے ہیں۔ جو جج آرمی کا، ظاہر ہے اس نے بھی اللہ کے آگے جان دینی ہے نا جی، انہوں نے بھی فیصلے کیے ہیں اور انہوں نے میانہ روی اختیار کیا، درمیان کا کسی کو سزائے موت نہیں دی۔ آپ سب سے بڑی بات یہ دیکھ لیں، یہ ان ججوں کے کاندھے کے اوپر آ کے جو کچھ کیا گیا ہے، یہ جج ظاہر ہے ان ججوں کا تو اپنا کوئی قصور نہیں ہے، یہ چھوٹے لیول کی چھوٹے بونے ہوتے ہیں، یہ اتنے معذرت کے ساتھ میں صرف اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ اتنے بڑے پروٹیکشن میں یہ لوگ نہیں ہوتے، حالانکہ سپریم کورٹ کے بھی جج جو ہیں وہ اس پروٹیکشن میں نہیں ہوتے، چلتے چلتے ان کے بچے کو گاڑی کے نیچے کوئی دے جائے، فلاں کر جائے۔ جو لوگ کینیا کے اندر جا کے ارشد شریف کا قتل کر سکتے ہیں، پاکستان کے اندر کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ ہمارے پاکستان کے جرنل جو ہیں یہ باہر کیوں جا کے رہتے ہیں؟ کیونکہ پاکستان کے اندر ان ملازمت میں تو وہ پروٹیکشن حاصل کرتے ہیں۔ تو یہ عمران خان صاحب کو جو سزا کی ایک تلوار لٹکی ہوئی تھی نا، یہ اسی بارے میں نے کل ویلا کیا تھا کہ یہ خوشخبری ہے، یہ خوشخبری ہے کہ اب کم از کم گاڑی دل دل سے تو نکلے گی نا جی۔ یہ روز 190 ملین، یہ القادر، تو یہ اس دل دل سے یہ گاڑی نکل آئی ہے، اور انشاءاللہ خان کی بیوی جو ہے ہماری بشرا بہن جو ہے، وہ تو پہلے بھی چیزیں لے کے گئی تھی، اور یہ جو خود جا کے گرفتاری دے سکتی ہے۔ تو آپ سوشل میڈیا کے لوگ ہیں، آپ انتہائی مؤثر قسم کی پوسٹیں کریں۔ عدلیہ کے خلاف آپ نے کوئی ایسی پوسٹ نہیں کرنی، آرمی کے خلاف پوسٹ نہیں کرنی۔ باقی آپ کا حق ہے، آپ کسی شخص کو ایک کو پن پوائنٹ کر سکتے ہیں۔ میں مثال دیتا ہوں، آپ ظاہر جنرل عاصم منیر کو کریں گے، آپ فلاں کو کریں گے، آپ فلاں کو کریں گے، لیکن آپ اداروں کو آپ نہیں کریں گے۔ ادارے اس ملک کے ماتھے کا جھومر ہے۔ یہ جو یونیفارم ہے نا، یہ یونیفارم، یہ ہمارے ملک کی عزت ہے۔ اس کے اندر جو بندہ آ جائے، آپ نے دیکھا ہے کہ اب میں نہیں کہنا چاہتا کہ اس سے پہلے کہ میں بڑی مشکلوں میں ہوں، پہلے ہی میرے پیچھے کئی ایسے سلسلے لگے ہوئے ہیں، میں KPK کے اندر بیٹھ کے یہ ویلاگ کر رہا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگر اچھا لگے تو کمنٹس لازمی دینا ہے جی۔